سجاد سنیا ہے تویں پیان دائی میں ہر کربل نہیں آسکت غریب کربلا بابا جے ملنے شام حوصلہ بے کی میرا چند حوصلے نال بابا میں ویل کر لے لا اٹھے کوئی نہ میں یہ پڑھ دینا میں ہن کربل نہیں آ سکدی غریب کربلا بابا اج ملنے شام بابا او میں کوشش تا بہو کیتی مگر مک گئے سلام کرنے میں نہ کرا حوصلے نال میرے ویر حوصلے نال آخری کھڑے ماتمی تک جڑے ہن تائیں شام نہیں وے گائے جڑے ہن تائیں شام نہیں وے گائے گریے دعا منگ میرے مولا ان لوگاں نو قبر دا زوار بڑا او جڑی بار پڑیاں جھکی جا قبرے آدھیے بابا جنہ تواری لاش چھوڑی آئی میں تواری نال وعدہ کیتا ہے کیڑا وعدہ میں آنکھیا ہی جنہ بابا رسل لاش میں واللہ سا رسل آج تائی لتھے میں واللہ سا اور رسل آج تائیں رخ دے پائیو میں نکھائے بات ماتم سر دے سارے کرو آدھیے بابا کربلا چھوڑ اور میری حالت ویکھ میں دے رخسا اور زخمی کروٹ لئی بدل سکدی او تیرے